بن دیکھے ہر کوئی بیدار ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدان ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا جب حسن تھا ان کا جس وقت تیل خدمتی میں ان کے جس وقت تیل خدمتی میں ان کے ابو بکر عمر عثمان علی ابو بکر عمر عثمان علی اس وقت رسول اکرم کے دربار کا عالم کیا ہوگا اس وقت رسول اکرم کے دربار کا عالم کیا ہوگا چاہے تو اشاروں سے اپنے چاہے تو اشاروں سے اپنے کایا ہی پلٹ دے دنیا کی کایا ہی پلٹ دے دنیا کی یہ شان ہے خدمت گاروں کی سردار کا عالم کیا ہوگا یہ شان ہے خدمت گاروں کی سردار کا عالم کیا ہوگا آخری مصرع قبل غور کہتے ہیں عرب کے ذروں پر کہتے ہیں عرب کے ذروں پر انوار کی بارش ہوتی ہے انوار کی بارش ہوتی ہے نجم نہ جانے طیبہ کے گلزار کا عالم کیا ہوگا نجم نہ جانے طیبہ کے گلزار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا جب حسن تھا ان کا جلوہ